Assalamu alaikum everyone. I welcome all of you in this lecture. This is Urdu lecture for पटवारी series. इससे पहले भी मैंने आपको उर्दू लेक्चर्स दिए हैं, आप वो भी देख सकते हैं जिसने नहीं देखे. आपको पता है आपके सिलेबस में देखा ही होगा आपने कि लेटर राइटिंग है, उसमें 10 मार्क्स हैं. और लेटर राइटिंग जो है ख़त नवीसी, उसमें एक स्ट्रक्चर होता है. वो स्ट्रक्चर अगर पता होगा, बस आपको वो स्ट्रक्चर याद रखना है. किसी भी चीज़ पे ख़त आए तो आप वो स्ट्रक्चर जब आपको पता होगा, आपको बस बीच वाली बॉडी उसमें जो है भरनी है थोड़ा सा चेंज करके. बाकी जो है स्ट्रक्चर सेम रहता है. और उस स्ट्रक्चर के एक एक जो है एक एक जो लाइन है, एक एक चीज़ कहाँ पे क्या लिखना है, किस साइड में लिखना है, उसके अलग अलग मार्क्स है. एक एक मार्क्स करके ये 10 मार्क्स होते हैं. ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं. मैं इस स्लाइड से पढ़ लेती हूँ, आप भी साथ में पढ़ लीजिए. अगर तेज़ लग रहा है तो वीडियो को पॉज कर लीजिए. आप इससे कॉपी भी कर सकते हैं, इससे जो है अपनी कॉपी पे लिख लीजिए. और उससे क्या होता है, उससे ये हो जाएगा कि आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी. ठीक है, तो मैं आप पढ़ूंगी, उसके बाद मैं बस पहले पढ़ूंगी, उसके बाद मैं आपको समझाऊंगी. इसका जो स्ट्रक्चर है वो आपको याद रखना है. ऊपर लिखा गया है खत. ठीक है, खत हम सब दूसरों से बहुत कुछ कहना चाहते हैं. अपने ख्यालात, अपने हालात और अपने जज्बात में दूसरों को शरीक करने के ख्वाहिशमंद रहते हैं. इस ख्वाहिश की तकमील लिखी जाए तो उसे खत नवीसी कहा जाएगा. तो इसमें यही कहा जाता है कि हम सब चाहते हैं, हमारी एक ख्वाहिश होती है कि जो हमसे हमारे साथ चीज़ें हो रही हैं हम वो दूसरों के साथ शेयर करें. जैसे कि ख़त तो यूजुअली पुराने ज़माने में लिखते थे, लेकिन आज आपको पता है सोशल मीडिया का दौर है. इवन ख़त की जगह अब SMS, व्हाट्सएप मैसेजेस और फेसबुक मैसेंजर के मैसेज ने ली है. आप देखते हो कि जब भी हमें कहीं पे हैप्पी मोमेंट दिखता है, यूजुअली लोगों की आदत है वो शेयर करते हैं, स्टेटस रखते हैं या बेचते हैं. तो क्योंकि ये इंसानी फितरत है कि हम दूसरों के साथ अपनी ज़िंदगी के हालात, जज्बात या ख्यालात शेयर करना चाहते हैं, और ज़्यादातर उनके साथ जो हमारे हम उम्र हों. ठीक है, अच्छा, तो इसी को जब हम वो लिख कर किसी को भेजते हैं, कागज़ पे लिख कर भेजते हैं, तो उसी को हम खत नवीसी बोलते हैं. इसकी 2 अक़साम है, मतलब इसकी देयर आर 2 टाइप्स ऑफ लेटर्स. इसके 2 जो है किस्म है, इसके 2 अक़साम है किसके, खत नवीसी के. वो 2 क्या है? सबसे पहले है रस्मी खत और दूसरा है गैर रस्मी खत. एक है रस्मी खत, दूसरा है गैर रस्मी खत. ठीक है, थोड़ा सा आपको अंडरस्टैंड करने के लिए पढ़ा रही हूँ, बाकी मैं आपको स्ट्रक्चर ही दिखाऊंगी. तो पहला जो किस्म है वो है रस्मी खत, दूसरा है गैर रस्मी खत. अब हम सबसे पहले देखेंगे रस्मी खत हम किसको बोलते हैं. रस्मी खत वो खत होते हैं जो किसी साहिब इख्तियार को भेजे जाते हैं, और उनमें आमतौर पर अपने हालात और मसाइल से उसे आगाह किया जाता है, और इन मसाइल के हल के लिए एक तरह से दरख्वास्त की जाती है. इसलिए रस्मी खत और दरख्वास्त में कुछ फ़र्क नहीं होता है. अखबारात के मदीरों को लिखे गए खतूत भी रस्मी खतूत कहलाते हैं. तो एक होता है रस्मी खत और दूसरा होता है गैर रस्मी खत. जो रस्मी खत होता है ना, वो ऑफिशियल होता है. मतलब कि रस्मी खत क्या होता है कि रस्मी खत में हम क्या करते हैं कि अगर हमें अपने हालात या मसाइल के इश्यूज़ के बारे में किसी को आगाह कराना है, किसी को अवेयर कराना है, यूजुअली हम इश्यूज़ के बारे में ख़ास तौर पे उसी डिपार्टमेंट को अपने इश्यूज़ के बारे में बोलते हैं कि हमारी इश्यूज़ दुरुस्त करो. ठीक है, तो वो हम फॉर्मली लिखते हैं, उसको हम रस्मी खत भी बोलते हैं या दरख्वास्त भी बोलते हैं. ठीक है, रस्मी खत भी बोलते हैं या दरख्वास्त भी बोला जाता है. ठीक है, यहाँ तक शाबाश. तो दैट मीन्स दरख्वास्त और रस्मी खत में कोई फ़र्क नहीं है. ठीक, अच्छा, उसके बाद है दूसरा किस्म क्या है, गैर रस्मी खत. गैर रस्मी खत क्या है? गैर रस्मी खत वो होते हैं जो अपने दोस्तों, अजीज़ों, वालिदैन और बेतकल्लुफ़ जानने वालों को भेजे जाते हैं. गैर रस्मी खत होते हैं इनफॉर्मल लेटर्स, जो हम अपने वालिदैन को पहले ज़माने में जब कोई बच्चा दूर पढ़ता था, हॉस्टल में होता था, वो वहाँ से भेजता था, अपने दोस्तों को भेजते थे, अपने जो करीबी है अपने फ्रेंड्स को भेजते थे. ठीक है, चूँकि इन खतूत में देखो यहाँ पर मैं पढ़ रही हूँ गैर रस्मी खत. गैर रस्मी खत वो खत होते हैं जो अपने दोस्तों, अजीज़ों, वालिदैन और बेतकल्लुफ़ जानने वालों को भेजे जाते हैं. चूँकि इन खतूत में अपने जज्बात और ख्यालात का बेसाख्ता जिक्र होता है, इसलिए इन्हें आदि मुलाकात भी कहा गया है. जो गैर रस्मी खत होते हैं ना, जो इनफॉर्मल लेटर्स होते हैं, इनको आदि मुलाकात भी बोलते हैं. क्यों?
کیونکہ ہم اس میں تقریباً ہمیں لگتا ہے وہ جو بندہ ہے وہ ہمارے سامنے بیٹھا ہے. جیسے ہم ان کو سامنے بیٹھ کے سنائیں گے نا اپنی داستان, ویسے ہم خط میں لکھتے ہیں. آپ کو پتہ ہے پھر مجھے ابا نے یہ بولا, آپ کو پتہ ہے پھر میں یہاں گئی تھی اور اس کا موڈ خراب تھا, اس نے مجھے اچھے سے بیہیو کیا میرے ساتھ. تو یہ سب چیزیں ہم مائنیوٹ ڈیٹیلز اس میں لکھتے ہیں, کیونکہ وہ ہمارے اپنے ہوتے ہیں نا, ان کے ساتھ ہم انفارملی بات کرتے ہیں. ٹھیک ہے, اچھا آگے پڑھتے ہیں. ایک اچھے خط کے لیے ضروری ہے کہ خط اس طرح لکھا جائے جسے مکتوب عالیہ آپ کے سامنے بیٹھا ہے. تو اس لیے خط کے لیے ضروری ہے, جیسے آپ خاص طور پہ انفارمل لیٹر لکھ رہے ہیں, جیسے ہمیں درخواست لکھنا ہوتا ہے, ہم اس میں ٹو دی پوائنٹ لکھتے ہیں, 2-4 جملے بس, کہ ایسے ایسے ایشوز ہیں یہ دور کرو. لیکن جب ہم لیٹر لکھتے ہیں کسی کو, ہم اس کو بولتے ہیں مطلب اس میں ایسے لکھتے ہیں جیسے بندہ ہمارے سامنے بیٹھا ہو. اچھا, اور آپ اسے باتیں کر رہے ہیں جیسے ہم اس کے ساتھ سامنے بات کریں. ایک اچھے خط میں بے تکلفی سے مگر مکتوب علیہ کے مرتبے اور اس کے سے اپنے رشتے کا لحاظ رکھ کر باتیں لکھی جاتی ہیں. تحریر کے حسن کا خاص خیال رکھا جاتا ہے. اچھا, اب ڈیپینڈ کرے, اگر آپ ماں باپ کو خط لکھتے ہیں تو اس میں آپ ان کو لکھیں گے ہاں کیا ابا ٹھیک ہے, امی ٹھیک ہے, میں پڑھ رہا ہوں اچھے سے, تو یہی باتیں کریں گے. لیکن اگر آپ اپنے دوست کو خط لکھ رہے ہیں, اس میں فرق ہوگی. اس میں نو ڈاؤٹ انفارملی لکھتے ہیں, لیکن ہم رشتے کا لحاظ اور احترام ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آگے ہم خط کس کو لکھ رہے ہیں. جیسے ہم پیرنٹس کو لکھتے ہیں تو اس میں بہت زیادہ عزت کے ساتھ لکھتے ہیں. اب اگر ہمیں فرینڈ کو لکھنا ہے تو اس میں ضروری نہیں ہے کہ ہم وہ نا ٹھیک آپ کہیے وہ سب لکھیں. ہم بولتے ہیں کہ ہاں آپ کو پتہ ہے ایسے ایسے ہوا ہے, ٹھیک ہے. اور لیکن جو ہے آپ کو جو خط لکھنے کا طریقہ ہے اور آپ کسے لکھتے ہیں تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ کتنی شفقت بری, پیار بری جو ہے اس انٹینشن سے آپ نے لکھا ہے. دیکھو, خط کے لیے درج ذیل ہوتے ہیں مطلب کمپوننٹس. سب سے پہلے مقام روانگی, پتہ, تاریخ ہم لکھتے ہیں, القاب آب, خط کا متن, رسمی اختتام, مکتوب نگار کا نام و پتہ. ٹھیک ہے, شاباش. میں آپ کو آگے اسٹرکچر, آپ کو یہ سب پڑھنے کی ضرورت بھی نہیں ہے, آگے اسٹرکچر بتاؤں گی. مقام روانگی اور تاریخ کا کاغذ کی پیشانی پہ انتہائی دائیں جانب درج ہوتے ہیں. القاب ادا مکتوب عالیہ سے اپنے تعلق اور مکتوب عالیہ کے مرتبے اور منصب کے نسبت سے لکھے جاتے ہیں. اپنے والدین کے لیے احترام و عقیدت کے القاب اختیار کیے جاتے ہیں, جبکہ دوستوں سے بے تکلفی کا اظہار ہوتا ہے. اختتام مکتوب کسی دعا پہ کرنا چاہیے اور اپنا نام خط کے آخر میں بائیں جانب صفحے. ٹھیک ہے, تو دیٹ مینس ہم سٹارٹ کرتے ہیں یہاں سے, لکھتے ہیں ہمیں کس ایڈریس پہ بھیجنا ہے اور ڈیٹ لکھتے ہیں اور پھر سلام کرتے ہیں, اس کے بعد سٹارٹ کرتے ہیں, لیکن اپنا پھر پتہ یہاں لکھتے ہیں یہ بائیں جانب پر لکھنا چاہیے. ٹھیک ہے, بائیں جانب صفحے پر لکھنا چاہیے. صفحے کے آخر پر دائیں جانب خالی جگہ پر مکتوب عالیہ کا پورا نام اور درج آنا چاہیے. ٹھیک, اچھا یہاں پہ اگر ہم اپنا نام لکھیں گے, یہ بولتا ہے لیکن پھر صفحے کے آخر پر دائیں جانب خالی جگہ پر مکتوب عالیہ کا پورا نام, اچھا یہاں پہ درج آنا چاہیے. تھوڑی سی ویریشن بھی ہوتی ہے اس کی پیٹرن میں, آپ دیکھ لیجیے, یہ بھی ایک پیٹرن ہے اس کا. سوال نمبر 1, اپنے دوست کو اپنے علاقے کے حالات کے متعلق خط لکھیں. دیکھو آپ کیا لکھو گے, کمرہ امتحان بھی لکھتے ہیں لیکن اس سے بہتر ہے آپ لکھو گے امتحانی مرکز. امتحانی مرکز یہاں پہ لکھو گے. ٹھیک ہے, کیونکہ ہم اگر آپ لکھو گے پرٹیکولر شہر کا نام وہ صحیح نہیں رہتا ہے, تو آپ کیا لکھو گے امتحانی مرکز اوپر. ٹھیک, اس کے بعد شہر کا نام لکھنا ہے تو جیم اگر لکھو بھی ٹھیک ہے, اگر نہیں سمپلی امتحانی مرکز لکھا یہاں پہ تو پھر شہر کا نام لکھنے کی ضرورت نہیں ہے. دیکھو یہ آپ نے ٹھیک لکھا, اس کا 1 مارکس ملے گا, یہ ٹھیک لکھا اس کا 1 یا 1.5 مارکس ملے گا, یہ ٹھیک لکھا اس کا الگ سے 1 مارکس ملے گا, یہ ٹھیک لکھا اس کا الگ سے 1 مارکس لکھا, ہو گئے 4 مارکس. نیچے آپ نے لکھا ہو گیا 5-6 مارکس, تو پھر باقی باڈی کو ملتے ہیں. تو بہت ضروری ہے آپ سمجھو. ٹھیک ہے, یہاں پہ آپ لکھو گے پھر ڈیٹ. ضروری نہیں ہے آپ اردو اس میں لکھو گے, آپ ایسے بھی لکھ سکتے ہو 23 پھر اپریل لکھ سکتے ہو اردو میں, اور 2019 آپ ایسے لکھ سکتے ہو. اور حمزہ ہم لکھتے ہیں عیسوی بتانے کے لیے, چھوٹا سا حمزہ یہاں پہ لکھنا ہے. ٹھیک ہے, شاباش. تو ایسے بھی لکھ سکتے ہو اور ایسے بھی ٹھیک ہے. ٹھیک ہے, شاباش. اگر آپ صاف یہی چیزیں لکھوں گے نا تو آپ کو مارکس ملیں گے. اس کے بعد اب دیکھو ہمیں دوست کو بھیجنا ہے تو ہم نے لکھا ڈائریکٹلی میرے پیارے دوست یہاں پہ. اس کے بعد یہاں پہ ہم نے سلام کی اور نوٹ آف ایکسکلیمیٹری مارکس ڈالا. ٹھیک ہے, السلام علیکم میرے پیارے دوست, السلام علیکم. ٹھیک ہے, اب اس کے بعد میں آپ کو باڈی بتاتی ہوں. امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے. بہت دن آپ
کا خط بہت دن پہلے آپ کا خط ملا تھا، لیکن افسوس کہ میں بر وقت جواب نہ دے سکا. بر وقت مطلب ٹائم پہ جواب نہیں دے سکا. اس کی وجہ یہ ہے کہ میں اپنے علاقے میں کاؤنسلر کے ساتھ مل کر اپنے علاقے کے مختلف مسائل حل کرنے میں مصروف ہو گیا، بزی رہا. ٹھیک ہے. ہمارے علاقے میں بچوں کے لیے کوئی میدان یا پارک نہیں ہے، جس کی وجہ سے بچوں کو کھیل کود کا موقع نہیں ملتا ہے. مشہور مقالہ ہے کہ صحت مند جسم کے اندر صحت مند دماغ ہوتا ہے، اس لیے تعلیم کے ساتھ ساتھ غیر نصابی سرگرمیاں بھی ضروری ہوتی ہے. غیر نصابی ہوتی ہے اکیڈمک کے ساتھ ساتھ ہمیں کھیل کود بھی کرنا چاہیے. ٹھیک ہے. شاباش. تو یہ آپ کو سمجھ آئے اس نے کیسے پھر آرام سے روانی میں لکھا ہے. اس کے بعد اگر آپ کو بہت لمبی داستان لکھنی ہے تو تھوڑا سا شارٹ پیراگراف میں بھی آپ لکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے. عرصہ دراز سے ہمارے علاقے میں صفائی کی طرف کوئی توجہ نہیں دی گئی. سڑکیں سڑکیں توڑ پھوڑ کر تقریباً ختم ہو گئی ہیں. جگہ جگہ کوڑے کرکٹ کے ڈھیر لگے ہیں. گند اپنی جگہ جگہ کھڑا ہے. بارش کے زمانے میں تو گندگی اور بدبو کی انتہا ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے. گندگی اور گندے پانی کی وجہ سے مکھیوں، مچھروں اور زہریلے کیڑوں کی بھرمار ہے. علاقے کے لوگ بہت پریشان ہیں. خطرناک اور مہلک بیماریاں پھیل رہی ہیں کیونکہ صفائی اور پانی کے نکاس کی صورت حال انتہائی خراب ہے. ہم نے یہ حکام بالا تک پہنچا دی ہے. امید ہے متعلقہ حکام معاملہ کی نزاکت کو محسوس کریں گے اور احساس ذمہ داری سے کام لیتے ہوئے ان مسائل کے جلد حل کے لیے مؤثر اقدامات کریں گے. آپ بھی ان چھٹیوں میں آ کر میرا ہاتھ بٹائیں. اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو. ٹھیک ہے. اچھا، یہاں پہ آپ کا پیارا دوست علی بے جیم ڈال. ٹھیک. اچھا، ایسے ہی پھر دوسری لیٹر ہے. سوال نمبر 2. اپنے شہر کے میونسپل ایڈمنسٹریٹر کو خط لکھیے اور شاپنگ بیگ کے نقصانات سے آگاہ کرتے ہوئے انہیں تلف گرنے کی تجاویز دے. کمرہ امتحان یا امتحانی مرکز آپ پھر سے لکھیں گے. پھر شہر الف بے جیم اور اس کے بعد پھر سے کیا لکھیں گے؟ یہ دیکھو، امتحانی مرکز، شہر الف بے جیم، پھر اس کے بعد ڈیٹ اور پھر کیا نیچے لکھیں گے آپ؟ اس پہ ایڈمنسٹریٹر صاحب، میونسپل کمیٹی اور شہر کا نام، کاما کر کے شہر کا نام. ٹھیک ہے. السلام علیکم. ٹھیک ہے. یا جو بھی ریلیجن کی آپ گریٹنگ کرتے ہیں وہ کر سکتے ہیں، ضروری نہیں ہے سلام. ٹھیک ہے. امید یا آداب بھی لکھ سکتے ہیں. امید ہے کہ آپ اللہ کے فضل و کرم سے خیرت سے ہوں گے. ٹھیک. اس کے بعد محترم جناب، اب دیکھو اس میں فارمل ورڈز آ گئے، بالکل آ گئے. محترم جناب، آج آپ کو میں نہایت ہی تشویشناک مسئلے کی طرف متوجہ کرانا چاہتا ہوں. آپ خود بھی پڑھو. یہ ہم روزمرہ زندگی میں پلاسٹک سے بنے ہوئے شاپنگ بیگ میں سامان گھر لاتے ہیں اور پھر انہیں کوڑوں کے ڈھیر میں پھینک دیتے ہیں. لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ کافی عرصے پر توجہ نہیں دیتا. ان شاپنگ بیگ کی وجہ سے فضا میں قدرتی گیس کا سبب بنتا ہے، جس کی وجہ سے ماحول پر برا اثر پڑتا ہے. اس کے بعد ایسے لوگوں کو ذمہ دار اور کوئی مہلک امراض کا سامنا کرنا پڑتا ہے. دیکھو، آپ اس کو ویڈیو کو پاز کر کے خود بھی پڑھ سکتے ہیں. حکومت کو چاہیے ان شاپنگ بیگز کے استعمال پر پابندی لگا دے اور ان کی جگہ کوئی اور متبادل انتظام کرے، مطلب آلٹرنیٹو کوئی لائے. دوسرا، ان شاپنگ بیگز کو اٹھانے لگانے کے لیے ہر قصبے کی سطح پر کرنے والی مشینوں کا بندوبست کریں تاکہ ہم پاکستان کو یہ بیسکلی میں نے ڈاؤن لوڈ کیا ہے تو یہ ایسی ورڈ آگے ہے، ہم لکھ سکتے ہیں اپنا انڈیا کو صاف رکھیں اور اپنے آنے والی نسلوں کو محفوظ بنا سکیں. پلاسٹک بیگز کے استعمال کے خلاف قانون سازی کی جائے گی. ٹھیک ہے. تو آپ اپنی کنٹری کا نام لکھنا انڈیا. ٹھیک ہے. یا پھر جموں کشمیر بھی لکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے. تو امید ہے کہ میری ان تجاویز ہوگی نا جو آپ سجیشنز دے رہے، تجویز ہوگی ایک سجیشن، تجاویز، ٹھیک ہے، پر غور کریں گے. عوام الناس ہو گئے ان پبلک، ٹوٹل پبلک. عوام الناس میں شاپنگ بیگوں کی نقصانات سے متعلق آگاہی ہو گیا، اویئرنیس مہم، اویئرنیس کمپین چلائیں گے. ٹھیک ہے. میں دعا کروں گا کہ اللہ آپ اور حکومت کو اپنی ذمہ داریوں پر پورا اترنے کی توفیق دے. شکریہ. آپ کا مخلص علی بے جیم ڈال. ٹھیک ہے. یہاں تک کلیئر ہوا؟
दोस्त को इसके बाद है सवाल नंबर 3, दोस्त को बोर्ड में अव्वल आने पर मुबारकबाद का खत लिखें। कमरा इम्तिहान या इम्तिहानी मरकज आप लिखेंगे, उसके बाद शहर, ठीक है, उसके बाद डेट लिखेंगे और उसके बाद मेरे प्यारे दोस्त, ठीक है। अस्सलाम वालेकुम, मैं खैरियत से हूँ, आपकी खैरियत खुदावंद करीम से नेक मतलूब हूँ। आज सुबह अखबार लाया तो मेरी नज़र अचानक एक सुर्खी पर पड़ी, सुर्खी थी जैसे सुर्खी थी, जम्मू कश्मीर बोर्ड ने जैसे मैट्रिक के नतीजे का ऐलान कर दिया। जो ही आगे पढ़ना शुरू किया तो लिखा था कि अली रोल नंबर ये अपने इंजीनियरिंग ग्रुप में ये नंबर हासिल किए। तो आप फिर अंदर बॉडी खुद भी लिख सकते हैं कि जैसे मैं आपको बताऊंगी कि आज सुबह जब मैंने ये, अब अखबार का ज़माना भी गया, अब आप बोल सकते हैं आज सुबह मैंने न्यूज़ देखी तो या मैंने एक पोस्ट देखा, उसमें ये लिखा गया था कि हमारे मैट्रिक के इम्तिहान नताइज आ गए हैं, जिसमें मैंने देखा कि आपका नाम बिल्कुल टॉप पे था, आपका नाम सीरियल नंबर 1 पे था और जिसमें ये लिखा गया कि आपने टॉप किया है। मुझे मेरा दिल बहुत खुश हुआ, बहुत मसरत हुई मुझे, और मसरत हो गया खुशी। और फिर मेरी दिल से ये दुआ है कि आप आगे भी ऐसे ही जो है कामयाब होते रहें। मुझे पता है आपने बहुत मेहनत की है और आपने बहुत ही ईमानदारी के साथ इसमें पढ़ाई की थी और इस ईमानदारी और मेहनत का फल ज़रूर मिलता है और आप एक मिसाल बन गए हो हमारे गांव के लिए। ये भी आप लिख सकते हो बाकी अंदर से, और ठीक है। फिर उसके बाद लिखना कि जब मुझे मौका मिलते ही मैं आपको मुबारकबाद देने घर आऊँगा। मेरी तरफ से अपने वालिदैन को भी मुबारकबाद पेश करने मिलेंगे तो फिर बातचीत होगी, ठीक है। आपका मुखलिस दोस्त अली जीमदाल, ठीक है। ऐसे ही सवाल नंबर 4, छोटे भाई के नाम खत लिख कर खेलों में हिस्सा लेने पर तलकीन करे। तलकीन हो गया जोर करे, मतलब स्ट्रेस दे, ठीक, शाबाश। तो इसको हम कैसे लिखेंगे? फिर से इम्तिहानी मरकज़ या कमरा इम्तिहानी मरकज़ सही रहेगा। फिर उसके बाद शहर अली जीमदार, फिर उसके बाद डेट, और मैंने बोला डेट में आप लिख सकते हैं 23 अगस्त 2019 और हमज़ा लिखना है, वैसे भी चलेगा। अजीज़ बरादरम हज़रत, ठीक है, हयाती, आप सिंपल लिखे मेरे प्यारे छोटे भाई, ठीक है। अस्सलाम वालेकुम, कल बाजार में अचानक तुम्हारे दोस्त अनवर से मुलाकात हुई। इसकी ज़ुबानी मालूम हुआ कि तुम खूब दिल लगाकर पढ़ रहे हो और हर टेस्ट में अव्वल आते हो। बड़ी खुशी की बात है कि तुम्हारी तालीमी कारकर्दगी निहायत तसली बख्श है, मतलब सेटिस्फाइड है। लेकिन ये जानकर दुख हुआ कि तुम बीमार रहने लगे हो और तुम्हारी सेहत रोज़ बरोज़ गिर रही है, ठीक है। तो फिर आपको लिखने कि आपको आपको भी चाहिए कोई एक मनपसंद खेल खेला करो, उसके लिए एक पर्टिकुलर टाइम रखो। आधे घंटे के लिए खेलना बहुत ज़रूरी है, बाहर हवा में जाना बहुत ज़रूरी है, जिससे हमारा सेहत ठीक रहेगा। खेल कूद से हमारा दिमाग भी तरोताज़ा रहता है, इससे आपकी पढ़ाई पे और अच्छा असर पड़ेगा, ठीक है। अजीज़म, ये दुरुस्त है कि आज कल का दौर मुकाबले का दौर है। वही कामयाब है जो दूसरे को पीछे छोड़कर आगे निकल जाता है। ज़िंदगी में अपना मकसद हासिल करने के लिए सख्त मेहनत और इंतहाई कोशिश दरकार है, लेकिन ये भी याद रखें कि सेहत हर शय से अफजल है। हर शय मतलब हो गया चीज़, ठीक है। बीमार आदमी तो नकारा, मायूस और बददिल होकर रह जाता है और अपनी मंजिल पर नहीं पहुंच सकता। मेरा कहने का मकसद ये है कि सिर्फ किताबें, ठीक है, कीड़ा बनकर न रहो, अपनी सेहत का भी ख्याल रखो। सुबह शाम सैर किया करो, कोई खेल खेला करो और वर्जिश भी शुरू करो। सैर व तफरी और खेल को इंसानी ज़िंदगी में बड़ी अहमियत हासिल है। हमें तुम्हारी ज़िंदगी अजीज़ है। मुझे उम्मीद है कि तुम मेरी इन बातों पर कान धरोगे, मतलब ध्यान से सुनोगे और उस पर गौर करोगे और बाकायदगी से सैर व तफरी के लिए जाया करोगे और कोई हल्का फुल्का खेल भी खेला करोगे। अब्बा जान तुम्हारी सेहत के बारे में बहुत फिक्रमंद है, ठीक है। वसलाम, तुम्हारा भाई अली जीम, ठीक है। ऐसे ही एक और सवाल नंबर है, वालिदा को तफरी मुकाम की सैर के बारे में खत लिखें। फिर से वैसे ही कमरा इम्तिहान, शहर अली जीमदार, फिर डेट है, फिर मोहतरमा, ध्यान रखना है आप क्या लिख रहे हो, मोहतरम वालिद और मोहतरमा वालिदा साहिबा। अस्सलाम वालेकुम अम्मी जान, आपकी दुआओं से बखैरियत मेरी पहुँच गया हूँ, मुझे पहुंच गया एक जगह है, ठीक है। सफ़र बड़े आराम से गुजरा अम्मी जान। जब हम रावलपिंडी, ये बेसिकली मैंने इंटरनेट से लाया है, इसलिए नाम बेसिकली उर्दू लिटरेचर ज़्यादातर वहाँ का ही होता है। आप यहाँ पे लिख सकते हैं जम्मू एंड कश्मीर शहर के बारे में, या आपको पर्टिकुलर जगह दी गई होती है। जब मैं कश्मीर से चले तो सख्त गर्मी थी, मगर या जम्मू से चले तो सख्त गर्मी थी, तो मगर जो ही गाड़ी पहाड़ों पर चढ़ी तो मौसम में जो है खनकी आ गई। हम जितना ऊपर चढ़ते हैं मौसम खुशगवार और दर्जा
حرارت کم ہوتا گیا. راستے میں ایک دو جگہ خوف بھی محسوس ہوا مگر چچا جان کی مہارت ہمیں بڑے آرام سے آگے بڑھاتی رہی. اب تو کشمیر کی سڑک بھی کشادہ ہو گئی ہے. کہیں کہیں ایک دو موڑ خطرناک ہے مگر ویسے نہیں جیسے کہ کبھی پہلے تھے. بہرحال جموں سے 1 گھنٹے میں کشمیر آ پہنچے. ایسے بھی لکھ سکتے ہو. یہاں چاروں طرف سبزی ہی سبزہ ہے. نیچے پہاڑ کی وادیوں سے چنار کے درخت اور سبزہ بڑا خوشنما منظر پیش کرتے ہیں. پہاڑ پر کھڑے یوں محسوس ہوتا ہے کہ تمام درخت ایک ہی سطح پر آ کر بڑھنا رک گئے ہیں. نیچے کھائیوں سے ابھرنے والے اور پہاڑ کی بلندیوں پر سے پھوٹنے والے درخت قد و قامت میں برابر دکھائی دیتے ہیں. ان مناظر سے لطف اندوز ہو کر ہم ڈاک بنگلے چلے گئے. ٹھیک ہے. تھوڑی دیر آرام کرنے کے بعد پھر سے سب سے مل کر کشمیر کی سیر کی اور پوائنٹ سے رات کے وقت کشمیر اور جموں ایک جلملاتی روشنیوں کا حسن مناظر ہیں. مال روڈ کی سیر کی. ٹھیک ہے. کشمیر پوائنٹ سے جموں تک گھومنے میں یہاں کھانے پینے کا بہترین انتظام ہے. پھر میرے ساتھ جان اور صرف گھر والے ہیں. آپ فکر مند نہ ہوں. انشاءاللہ اگلے سال میں آپ کو بھی کشمیر کی سیر کراؤں گا. یہاں ہر طرح سے خیریت سے ہے. ٹھیک ہے. قبلہ والد محترم کی خدمت میں میرا سلام و آداب عرض. سب بھائی بہن بھی اپنے تایا جان کو سلام عرض کر رہے ہیں. چچا جان کا آپ دونوں کو آداب اور بچوں کو پیار. ٹھیک ہے. والسلام آپ کا بیٹا علی بے جی. تو اس کے بعد نظام تعلیم کی خرابیوں کے بارے میں اخبار ایڈیٹر کے نام خط لکھیں. ٹھیک ہے. تو ایسے ہی یہ بھی ہیں. امید ہے کہ آپ کو تھوڑا سا آئیڈیا آیا ہوگا اور کیسے کیا لکھنا ہے اس میں وہ بھی آپ کو پتہ چلا ہوگا. ڈو رائٹ ان دا کمنٹ سیکشن کہ آپ کو آج کا سیشن کیسا لگا اور نیکسٹ آپ کیا چاہتے ہیں. میں انشاءاللہ ٹرانسلیشن پہ اور لاؤں گی اور میں آپ کو نا وہ پیسج بھی لاؤں گی. ٹھیک ہے. سو یو ٹیک ویری گڈ کیئر اینڈ آئی وش یو آل بیسٹ. اینڈ یس شیئر اٹ ود یور فرینڈس سو دیٹ کہ سب کو فائدہ ملے. اینڈ ٹیک ویری گڈ کیئر آف یور سیلف.